अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगाज होता है हमारा रुकू नंबर 15 का। अल्लाह ताला और आयत नंबर 116 का। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरका बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। रब्बे कायनात इरशाद फरमाते हैं, इस आयत के अंदर बड़ी अहम तरीन बात है कि शिर्क नाकाबिले माफी जुर्म है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, बिलाशुबा अल्लाह ताला उसको नहीं बख्शेगा कि उसके साथ किसी को शरीक किया जाए। शिर्क चूंकि नाकाबिले माफी जुर्म है, अल्लाह ताला ने सूरह हज में भी इरशाद फरमाया, और जो अल्लाह ताला के साथ शिर्क करता है तो गोया वो आसमान से गिर गया, फिर परिंदे उसे उचक लेते हैं या उसे हवा किसी दूर दराज जगह पे गिरा देती है। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद ने बयान किया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अल्लाह ताला के नज़दीक एक कौन सा गुनाह है जो सबसे बड़ा है? तो उन्होंने फरमाया कि ये कि तुम अल्लाह ताला के साथ किसी को बराबर ठहराओ, हालांकि अल्लाह ताला ने ही तुमको पैदा किया है। मैंने अर्ज किया कि ये तो वाकई सबसे बड़ा गुनाह है। फिर इसके बाद कौन सा गुनाह है? फरमाया, ये कि तुम अपनी औलाद को इस खौफ से मार डालो कि वो तुम्हारे साथ खाएंगे। मैंने पूछा, और इसके बाद? फरमाया, ये कि तुम अपने पड़ोसी की औरत से जना करो। हम औरतें बड़ी आराम से मिसकैरेजेस करवा लेती हैं और हमें लगता है कि नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता मिसकैरेज करवाने से। तो हमें ये समझ लेना चाहिए कि शिर्क के बाद जो सबसे बड़ा दूसरा गुनाह है वो यही गुनाह है। तो इस गुनाह की माफी किस तरह होगी? सैयदना जाबिर से रवायत है कि एक आदमी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज किया कि जन्नत और दोज़ख को वाजिब करने वाली चीज क्या है? आपने फरमाया, जिसने किसी को अल्लाह ताला के साथ शरीक ना किया वो जन्नत में दाखिल होगा, और जिसने किसी को अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराया वो दोज़ख में दाखिल होगा। इन शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, बेशक शिर्क यकीनन बहुत बड़ा जुल्म है। ये जुल्म है इंसान का अपने साथ, और अल्लाह ताला की तख्लीक जो अल्लाह ताला ने की उसके साथ किसी को शरीक ठहराना बहुत बड़ा जुल्म है। वयगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशाउ ओ यशा, और उसके अलावा जिसके लिए चाहेगा वो बख्श देगा। यानी इस गुनाह को, इस शिर्क के अलावा जो गुनाह है, अल्लाह ताला फिर जिसको चाहे अपनी मशीयत से बख्श दे और अपनी रहमत से किसी के गुनाहों को बख्श दे। वमन युशरिक बिल्लाहि फक़द दल्ला दलालन बईदा, वो जो अल्लाह ताला के साथ शरीक बनाए तो यकीनन वो भटक गया, और उसका भटकना भी ऐसा भटकना हुआ कि वो बहुत दूर के भटक कर चला गया कि अब उसको राह रास्त मिलना नामुमकिन हो गया है। तो शिर्क करना, आपने देखा होगा जो ज़ियारात पर जाते हैं, जो जिस जिस मामले में भी शिर्क करते हैं, अल्लाह ताला उनको शिर्क में इतना आगे बढ़ा देता है कि वो हदायत का रास्ता पाते ही नहीं है। अल्लाह ताला अगली आयत में इरशाद फरमाते हैं, इन यदऊन मिन दूनिही इल्ला इनासन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो अल्लाह ताला के अलावा नहीं पुकारते मगर औरतों को। मुशरिक जो लोग हैं इन्होंने देवियां बना रखी थी, और ये बेजान देवियां इन्होंने बना रखी थी, बेजान चीजें बना रखी थी, पत्थर और मिट्टी की बना रखी थी। और इनके जो इन्होंने अपने बुत बना रखे थे। इब्न जैद ने कहा कि इनसे मुराद उनके माबूद हैं जो लात, उज़ा, साफ और नाइला हैं। वो सब औरतें थीं जिन्हें वो अल्लाह ताला के मां सिवा पुकारते थे, इसलिए इनातन का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। और दुहाक ने कहा कि मलाइका के बारे में वो ये गुमान रखते थे कि वो नाउज बिल्लाह अल्लाह ताला की बेटियां हैं। तो इन्होंने हर चीज को मोन्नस के साथ जोड़कर उनको इलाह भी बनाया और अल्लाह ताला की बेटियां मुकर्रर कर दिया। वई यदऊन इल्ला शैतानम मरीदा। अल्लाह ताला फिर मजीद क्या इरशाद फरमाते हैं अगली आयत के अंदर? अल्लाह ताला ने सूरह ज़ुखरुफ में इरशाद फरमाया कि उन्होंने फरिश्तों को, जो रहमान के बंदे हैं, बंदे से मुराद क्या है? अल्लाह की इबादत करने वाले, बंदगी करने वाले, औरतें बना दिया। क्या उनकी पैदाइश के वक्त वो मौजूद थे? जब हम इनको बना रहे थे फरिश्तों को, क्या ये मौजूद थे? जरूर ही इनकी गवाही लिखी जाएगी और उनसे पूछा जाएगा, क्या उनको ऐसा लगता है कि ये उनके पास मौजूद थे? अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और वो सरकश शैतान के सिवा किसी को नहीं पुकारते। बुतों की इबादत करने वाले बागी शैतान ही को माबूद बनाते हैं, क्योंकि वही बुत परस्ती का हुक्म देता है। शैतानम मरीदा का मतलब क्या है? कि शरीर शैतान, जो शर से भरा हुआ शैतान है।
یعنی یہ جو بھی بتوں کی پوجا کرتے ہیں یہ در حقیقت شیطان کی پوجا کر رہے ہیں، شیطان کی عبادت کر رہے ہیں، کیونکہ شیطان، اب اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں آگے مزید الیبوریٹ کر رہے ہیں اس آیت کو کہ وہ شیطان ان کو کس طرح سے ورغلاتا ہے اور کس طرح سے غلط رستے پر لے کر جاتا ہے۔ رب کائنات فرماتے ہیں لعنہ اللہ، اللہ تعالیٰ نے اس پر لعنت کی ہے، کس پر؟ اس پر، اس شخص پر جو ایسے کام کر رہا ہے، اس پر لعنت کی ہے۔ وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، اور رب کائنات فرماتے ہیں کہ اس شیطان نے کہا کہ یقیناً میں تیرے بندوں میں سے ایک مقررہ حصہ ضرور لے لوں گا، یعنی میں اس کو تیرے رستوں سے ہٹا کر، تیری ہدایت کے رستے سے ہٹا کر اپنے رستے پر ڈال دوں گا۔ آپ نے دیکھا کہ کتنے زیادہ لوگ اگر مسلمان ہیں بھی تو وہ بدعت میں مبتلا ہیں، غلط رستوں پر چل پڑے ہیں۔ اگر مسلمان نہیں ہیں تو کتنے ہی لوگ بت پرستی پر ہیں۔ اگر اہل کتاب ہیں تو وہ کتنی بڑی شرک کر رہے ہیں۔ تو یہ ساری کے ساری شرک کرنا یہ شیطان کی کام ہے اور وسوسے ڈالنا ہے۔ ہم سب کو چاہیے، ہم سب کو چاہیے کہ ہم شیطان کے وسوسوں سے محفوظ رہیں، ہم شیطان کی ان تمام کی تمام چالوں سے محفوظ رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں۔ اس نے اللہ تعالیٰ کو واضح کہا کہ میں تیرے بندوں میں سے ایک حصہ ضرور لے جاؤں گا۔ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر یہ بتوں کی پوجا کرتے ہیں تو یہ شیطان کی پوجا کرتے ہیں۔ پھر رب کائنات نے بتا دیا کہ شیطان نے یہ کہا مجھ سے کہ میں تیرے بندوں میں سے ایک حصہ لے لوں گا، اور اللہ نے لعنت کر دی اس شیطان پر۔ اور پھر اللہ مزید الیبوریٹ کر رہے ہیں اس بات کو، وَلَا أُضِلَّنَّهُمْ وَلَا أُمَنِّيَنَّهُمْ۔ اب شیطان نے مزید الیبوریٹ کر کے بتایا کہ میں تیرے بندوں کو کیسے کیسے کس کس طرح سے بھٹکاؤں گا۔ سب سے پہلی بات اس نے کہی کہ یقیناً میں ضرور انہیں گمراہ کروں گا، یعنی کہ ان کے صحیح عقیدوں سے ہٹا کر ان کو غلط عقائد میں ڈال دوں گا۔ اگر وہ مسلمان ہیں بھی تو ان کے دلوں میں ایک ایسی آرزوؤں کو ڈالوں گا جو آرزویں ان کو گمراہی کے اندھیرے میں ڈال دیں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کسی کے پاس شیطان آتا ہے اور تمہارے دل میں پہلے تو یہ سوال پیدا کرتا ہے کہ فلاں چیز کس نے پیدا کی، فلاں چیز کس نے پیدا کی، اور آخر میں بات یہاں تک پہنچاتا ہے کہ خود تمہارے رب کو کس نے پیدا کیا۔ اللہ اکبر۔ جب کسی شخص کو ایسا وسوسہ ڈالے تو اسے چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگے اور شیطانی خیال کو چھوڑ دے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3276 میں یہ حدیث درج ہے۔ تو شیطان نے واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ میں ان کو بھٹکاؤں گا بھی، اور اس کے دلوں میں خواہشات کو، امیدوں کو، اور جھوٹی اور باطل امیدوں کو اس کے دل میں ڈال دوں گا۔ سب سے بڑی جھوٹی امید انسان کو کیا ہوتی ہے؟ کہ لمبی عمر پانا، کہ میں لمبی عمر پاؤں گا، لازوال بادشاہت کو حاصل کرنا۔ اسی طرح سے شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام کو بھی پھسلا دیا کہ اس نے کیا کہا شیطان نے، کہ ان کے دل میں وسوسہ ڈالا۔ سورہ طٰہٰ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں پس شیطان نے اس کے دل میں وسوسہ ڈالا، اس نے کہا اے آدم کیا میں تمہیں دائمی زندگی کا درخت نہ بتاؤں، اور ایسی بادشاہت جو پرائی نہ ہو، ایسی بادشاہت جو تمہیں ہمیشگی کے لیے مل جائے۔ تو انسان کے اندر یہ دو چیزیں، خواہشات سب سے بڑی ہوتی ہیں، ایک لمبی زندگی، ایک بہت زیادہ مال و دولت اور اپنا مرتبہ اور عزت۔ یہ شیطان کے وسوسے ہیں جو دلوں میں ڈالتا ہے۔ رب کائنات مزید ارشاد فرماتے ہیں وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَا يُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ، اور یقیناً میں تمہیں ضرور انہیں حکم دوں گا، سو وہ ضرور میرے حکم سے جانوروں کے کان چیریں گے۔ شیطان کا وعدہ ہے کہ وہ انسانوں کو جانوروں کے کان چیرنے اور انسانوں کی تخلیق میں تبدیلی کا حکم دے گا، جیسا کہ اہل عرب کیا کرتے تھے کہ جب کوئی اونٹنی 10 بچے جن لیتی، یا جس اونٹ کے نطفہ سے 10 بچے پیدا ہو چکتے، یعنی کہ مسلسل وہ میل ہی ہوتے، تو اسے ایسے دیوتا کے نام پر چھوڑ دیتے تھے اور اس سے کام لینا حرام سمجھتے تھے، اور علامت کے طور پر اس کے کان چیر دیتے تھے۔ تو شیطان ان ساری باتوں سے واقف تھا، اسے کہا کہ میں ان سے یہ سارے کام کرواؤں گا۔
और शैतान ये मशवरे अपने साथियों की के मदद से करता है। शैतान इंसान के दिल में वसवसे डालता है और इंसान समझता है कि क्या कमाल बात उसको समझ आई है, क्या कमाल बात उसको सूझी है, क्या कमाल रास्ता उसको नजर आया है, और यूं शैतान का काम हो जाता है। आज भी लोग क्या करते हैं कि जानवरों के कानों को चीर देते हैं और कहते हैं कि हमने ये निशानी लगा दी है। और ये बिल्कुल वही निशानी है जो जमाना जाहिलियत के अंदर जानवरों के साथ की जाती थी। और आज भी देहातों में ये जानवरों के साथ उन्होंने निशानी लगाकर जानवरों के कान काट देते हैं कि ये हमारी जानवर की निशानी है कि कोई इसको चोरी ना कर ले। और यकीनन मैं इनको जरूर हुक्म दूंगा, सो यकीनन वो अल्लाह ताला की पैदा की हुई सूरत को जरूर बदलेंगे। अब इससे क्या मुराद है कि हम खवातीन जो अपने चेहरों के नक्शो निगार के लिए अपने चेहरों को बदलते हैं, अपने फेसेस को, अपने फीचर्स को बदलते हैं, इवन हम लेंसेज भी यूज करते हैं, तो हम अल्लाह ताला की तख्लीक को बदलते हैं। खलक अल्लाह, जो अल्लाह ताला ने पैदा किया जिस तख्लीक पर, जिस जिस हकीकत पर, हम उस हकीकत को बदलने की कोशिश करते हैं। खल्क अल्लाह, हम अल्लाह ताला की खल्क अल्लाह, अल्लाह ताला की तख्लीक को बदलने की कोशिश करते हैं। वमन यत्तखिज़ शैतान वलिय्यम मिन दूनिल्लाहि फक़द खसिर खुसरानम मुबीना। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और जो कोई अल्लाह ताला के अलावा शैतान को दोस्त बनाता है तो यकीनन उसने खसारा उठाया, उसने वाज़े खसारा उठाया। जिसने शैतान को दोस्त बनाया वो वाज़े खसारे में है। और शैतान को दोस्त बनाने से मुराद उसे अपने मामलात सौंप देना है और उसे अपना इमाम बना लेना है और उसके रस्तों पर चल लेना है, उसकी पैरवी करना है। अल्लाह ताला फरमाते हैं अगली आयत के अंदर कि याइदुहुम वयुमन्नीहिम, कि वो उन्हें वादे वादे देता है और उन्हें झूठी उम्मीदें दिलाता है। वादे देता है, सब्ज बाग दिखाता है, उनको जिंदगी की चीजों से महजूज होने के लिए करता है, उनके दिलों में ख्वाहिशात को बढ़ाता है। और शैतान उनको धोखे के सिवा कोई वादा नहीं देता। शैतान के वादे झूठे हैं, ये एक सच्ची खबर है जिसमें कोई शक नहीं। शैतान अपने दोस्तों से झूठे वादे करता है, उन्हें बेकार की आरज़ुएं दिलाता है कि तुम दुनिया और आखिरत में कामयाब रहोगे। इसी वजह से फरमाया कि शैतान इन्हें धोखा देता है और वो इस धोखे में अपने अमल को नेक समझने लगते हैं, हालांकि वो ऐसा हकीकत में नहीं है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इब्राहिम के अंदर कि और शैतान कहेगा जब काम का फैसला कर दिया जाएगा, बिलाशुबा अल्लाह ने तुमसे ये जो वादा किया वो सच्चा वादा था, और मैंने तुमसे जो वादा किया था, सो मैंने तुमसे वादा खिलाफी की, मैं उसकी खिलाफ वर्जी की, मैंने अपने वादे की, और मेरा तुम पर कोई गलबा ना था। मैंने कोई जबरदस्ती नहीं की, सिवाय इसके कि मैंने तुम्हें बुलाया तो तुमने मेरा कहा मान लिया। चनाचे मुझे मलामत ना करो और खुद ही को मलामत करो। मैं तुम्हारी फरियाद रसी करने वाला नहीं हूं और तुम मेरी फरियाद रसी करने वाले नहीं हो। सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 22 के अंदर अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पर ये बात इरशाद फरमा दी कि शैतान रोज़ क़यामत तुमसे ऐसे कलाम करेगा। शैतान अपने वसवसों में डालकर इंसान को अल्लाह ताला की तरफ से बहुत दूर की गुमराही में डाल देता है और इंसान नहीं समझता। अल्लाह ताला फरमाते हैं उलाइका मअवाहुम जहन्नम, कि इन्हीं लोगों का ठिकाना जहन्नुम है जो शैतान के रास्ते पर चले और उसके धोखे में पड़ गए। वला यजिदून अन्हा महीसा, और रब कायनात फिर ये भी इरशाद फरमाते हैं कि और वो इससे भागने की कोई जगह ना पाएंगे, इस जहन्नुम से भागने का कोई रास्ता नहीं पाएंगे। कोई रास्ता, कोई ठिकाना, कोई रास्ता, कोई जगह, कोई ऐसी जगह नहीं होगी कि जो जहां पर वो भाग सकें इस जहन्नुम से। अल्लाह ताला अगली आयत में इरशाद फरमाते हैं कि वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति सनुदखिलुहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा अबदा।
اب ان لوگوں کا جو اللہ کے تابعدار ہیں، ان کی نیک اعمال کے لوگوں کا اللہ تعالیٰ نے ان کا بدلہ واضح فرما دیا کہ وہ پیارے لوگ جو نیک عمل کرنے والے ہیں ایمان لانے کے بعد، ہم ان کو عنقریب ہی جنت میں داخل کریں گے، ایسی جنت میں جہاں نہریں بہ رہی ہوں گی۔ جہاں نہر بہ رہی ہو وہاں وہاں دنیا کی ہر آسائش موجود ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جہاں نہریں بہ رہی ہوں گی جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے جو حق اور سچا ہے۔ کون ہے جو اللہ تعالیٰ سے وعدے میں، اللہ سے زیادہ وعدے میں سچا ہو سکتا ہے؟ کون ہے جو اللہ تعالیٰ سے زیادہ وعدے میں اچھا ہو سکتا ہے؟ تو یہ رب کائنات کا وعدہ ہے، اور رب کائنات کا وعدہ سچا اور حق ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کو پورا کر کے دکھائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک ہر بات سے بہتر اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اور سب سے بہتر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہے۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ ہم اس قرآن کو اپنے سینے سے لگا لیں اور اس کو اپنے سینے میں بسا لیں۔ رب کائنات مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ لیس لبی امانیکم ولا امانی اہل الکتاب، کہ نہ تمہاری تمناؤں پر یہ جو بات ہے، یہ نہ تمہاری تمناؤں پر اس کا محور ہے، نہ یہ تمہاری تمناؤں پر پورا اترنے والی ہے، اور نہ اہل کتاب کی تمناؤں پر پورا اترنے والی ہے، کہ تمہاری آرزوؤں کو پورا کرنے والی نہیں ہے یہ کتاب۔ اس آیت میں یہ حقیقت واضح کی گئی ہے کہ دین کسی آرزو پر اور کسی تمناؤں کا نام نہیں ہے کہ وہ تمہاری خواہشوں کو پورا کرے اور تمہاری باتوں کو منوا لے۔ نہ یہ تمہاری خواہشوں کے مطابق ہے، اور نہ ہی یہ اہل کتاب کی خواہشوں کے مطابق ہے، بلکہ رب کائنات نے فرمایا کہ من یعمل سوءا یجزا بہ، کہ جو کوئی برا عمل کرے گا اسے اس کی سزا دی جائے گی، یعنی شرک کرے گا۔ یہ آیت کافر کے بارے میں ہے کہ جو کوئی بھی شرک کرے گا اس کو اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ وَلَا يَجِدْ لَهُ مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور وہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی دوست نہ پائے گا اور نہ ہی وہ کوئی مددگار پائے گا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے یہ آیت تلاوت فرمائی، جو کوئی بھی برا عمل کرے گا اسے اس کی سزا دی جائے گی، تو وہ کہنے لگا کہ اگر ہمیں ہمارے عمل کا بدلہ دیا جائے تو ہم تو ہلاک ہو جائیں گے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات معلوم ہوئی تو فرمایا ہاں، البتہ مومن کو اس کا بدلہ دنیا ہی میں جسمانی تکلیفوں، بیماریوں اور مصیبت کی شکل میں دے دیا جائے گا۔ سم ٹائمز ہم پر یہ جو بسا اوقات اور اکثر اوقات جو ہم پر بیماریاں، تکلیفیں، مصیبتیں آتی ہیں، یہ سم ٹائمز ہم پر آزمائش ہوتی ہے، اور سم ٹائمز ہمارے ہی کسی عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں ہی گناہوں سے پاک کرنا چاہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے اس لیے ہر وقت مغفرت کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو، کوتاہیوں کو معاف کر دے۔ اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں وَمَن يَعْمَلْ، اور جو کوئی بھی، اب اس کے بارے میں بات آ رہی ہے کہ جو کوئی بھی نیک اعمال میں سے کوئی عمل کرے، چاہے وہ مرد ہو، من ذکر او انثى، چاہے وہ مرد ہو یا پھر وہ عورت ہو، لیکن وہ ہو مومن، مرد ہو یا مومن ہو، عورت ہو، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان دونوں کو ہی، ان سب کے سب کو ہم جنت میں داخل کریں گے۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ مرد کو زیادہ بدلہ دیا جائے گا اور عورت کو کم دیا جائے گا، اور جنت میں مرد زیادہ داخل ہوں گے اور عورتیں کم داخل ہوں گی۔ اپنے عمل کی وجہ سے عورتیں جنت میں اس لیے کم داخل ہوں گی، جہنم میں زیادہ اس لیے داخل ہوں گی کیونکہ عورتیں مرد کی نسبت زیادہ ناشکری ہیں۔ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کسی کے اوپر بھی کھجور کی ایک گٹھلی کی شگاف کے برابر بھی ہم ظلم نہیں کریں گے کسی پر۔ وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ، اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتے ہیں کہ اور دین میں اس سے اچھا کون ہے جس نے اپنا چہرہ، یعنی کہ اپنی سمت، چہرہ سمت کی طرف ہوتا ہے نا، جس طرف انسان کی سمت ہوتی ہے، اپنی سمت، اپنا چہرہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیا، اس کو موڑ لیا اللہ تعالیٰ کی رضا کی طرف، اللہ تعالیٰ کی خشیت کی طرف، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی طرف۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس سے بہترین انسان کون ہو سکتا ہے جو اپنے آپ کو اللہ کی طرف موڑ لے، اپنا چہرہ اللہ کی طرف موڑ لے اور اپنے آپ کو سپرد کر دے اللہ تعالیٰ کی طرف۔ تو رب کائنات فرماتے ہیں کہ وَهُوَ مُحْسِنٌ، محسن وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی نگرانی کے یقین کے ساتھ عمل کرے۔
اپنے عمل کو بہتر کرے، وَهُوَ مُحْسِنٌ، وہ محسن انسان ہوتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ پھر مزید ارشاد فرماتے ہیں وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا، اور اس نے ابراہیم کی ملت کی پیروی کی، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ جو ہے وہ سیدھا، شرک سے پاک صاف۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ابراہیم جو یکسو ہے، اس کے طریقے کی پیروی کی، اور اس نے کسی کو بھی شریک نہیں ٹھہرایا اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، رب کائنات نے فرمایا اور ابراہیم کو اللہ نے خاص دوست بنا لیا۔ خلا محبت کی بلند ترین بلند ترین جگہ ہے، بلند ترین اس کی وہ ہے، سٹیٹس ہے۔ اور محبت کا یہ اعلیٰ ترین مرتبہ اللہ تعالیٰ نے دو خلیلوں کو دیا ہے، ایک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، اور ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ یہ دونوں اللہ تعالیٰ کے خلیل ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت سیدنا جندب فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ کے وصال سے 5 دن پہلے ان سے سنا کہ آپ فرما رہے تھے میں اللہ کے سامنے اس چیز سے بری ہوں کہ تم میں سے کسی کو اپنا دوست بناؤں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنا خلیل دوست بنایا ہے، جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا تھا۔ اور اگر میں اپنی امت میں سے اپنا خلیل کسی کو بناتا تو میں ابو بکر کو اپنا خلیل بناتا۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ آخری آیت میں ارشاد فرماتے ہیں اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ بھی زمین میں ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو ہمیشہ سے احاطہ کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے علم نے ہر چیز کو دنیا کی گھیر رکھا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی وفات سے قبل یہ الفاظ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے استعمال کیے کہ میں اگر خلیل بناتا دنیا میں تو کس کو بناتا؟ میں اگر خلیل بناتا دنیا میں تو حضرت ابو بکر صدیق کو اپنا خلیل بناتا۔ تو ان صحابہ کرام کے بہت بڑی مرتبے ہیں، ہم ان سے ڈینائی نہیں کر سکتے کسی صورت میں بھی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔